कादर मुतलक खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम में आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती हो। मेरे अजीजों, मैं एक और पैगाम के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आइए देखिए यूना की किताब में से, यूना की किताब उसका 2 बाब उसकी 10 नंबर आयत में लिखा है, और खुदावंद ने मछली को हुक्म दिया और उसने यूना को खुशकी पर उगल दिया। मेरे अजीजों, ये आयत, ये स्टोरी आप बहुत पहले से इससे वाकिफ हैं, लेकिन मैं एक बात इसमें से आप तक पहुंचाना चाहता हूं जो कि बहुत ही खास है। सुनेंगे तो जरूर आपको अच्छा लगेगा, अच्छा नहीं बहुत अच्छा लगेगा, और आप बरकत पाएंगे और आप जरूर सोचने पर मजबूर होंगे कि जो मैंने सुना है मैं, और ये आयत क्या कह रही है, मैं कहां पर हूं और ये आयत मुझे कहां पर लेकर जा रही है। लिखा हुआ है, खुदावंद ने मछली को हुक्म दिया। आपने पहली बात तो ये समझनी है कि क्या मछली के कान होते हैं, क्या मछली आवाज सुन सकती है, और क्या मछली कहना मान सकती है। तो आपने इस पर गौर करनी है, क्योंकि मैंने और भी बातें आपके साथ शेयर करनी है। एक पहले बाब की 17 नंबर आयत में लिखा है, लेकिन खुदावंद ने एक बड़ी मछली मुकर्रर कर रखी थी, और लिखा है यूना को निगल जाए, और यूना 3 दिन रात मछली के पेट में रहा। यहां से भी आपने समझना है, एक मछली मुकर्रर कर रखी थी। कैसे? जब यूना नाफरमानी करके जा रहा था तो ये मछली उसके बिल्कुल साथ साथ यूं कहिए कि सफर करती हुई जा रही थी, और मछली इस वेट के अंदर, इंतजार के अंदर थी कि कब यूना वहां से निकलेगा और कब वो मैं अपने पेट में उसे लूंगी। जैसे बेवा वेट कर रही थी एलिया का, बेवा को भी पढ़ेंगे, एलिया का वेट कर रही थी कि एलिया आने वाला है, उसको मैंने रोटी बना के देनी है। मछली वेट कर रही थी कि यूना आने वाला है, मुकर्रर कर रखा था उसे, और यहाँ पर लिखा है उसने हुक्म दिया। लंबी स्टोरी करेंगे, बड़ी बात लंबी जाएगी, एक एक पॉइंट सीखने वाला है, एक एक बात पर गौर करने की जरूरत है कि कैसे एक बेजान नहीं कहेंगे, बल्कि वो कहेंगे कि मुझे तो, मैं इंसान हूँ, मुझे तो फिरदौस में जाना है, मुझे तो खुदा का बेटा बनना है, मुझे तो उसकी दुल्हन बनना है। मछली को क्या बनना है? क्या मछली फिरदौस में जाएगी? क्या मछली मुनादी करेगी, या मछली कुछ और करेगी जो मेरी जिम्मेदारी लगाई है? क्या मछली खुदा की सूरत पर है? मैं खुदा की सूरत पर हूँ। मछली खुदा के हुक्म के मुताबिक मुकर्रर भी रही, और यूना को लेकर उस मुकाम तक भी जाने के लिए वो रवां दवा हो गई। यहाँ पर लिखा है, और खुशकी पर जाकर उसे उगल दिया। 3 रात दिन उसने अपने पेट में रखा, हजम नहीं कर पाई, उसे हजम नहीं किया उसे। खुदा की इतनी वफादार है, खुदा की इतनी फरमाबरदार है। मैंने अपने आप से सवाल करना है, क्या मैं भी इसी तरह का फरमाबरदार हूँ? तो यहाँ से बेशुमार बातें निकलती हैं। मछली खुदा का हुक्म मानती है, यूना नाफरमा, ये सारे टॉपिक है। आप खादम है, आप इस पर गौर करें। मछली खुदा का हुक्म मानती है, यूना नाफरमानी करता है। मछली ताबेदार है, वो खुशकी पर उगल देती है। मछली मुकर्रर की गई है। क्या मैं मुकर्रर हूँ? क्या मैं हुक्म मानता हूँ? क्या मैं नाफरमान हूँ? ये सारी बातें आप इसमें से कर सकते हैं, लेकिन मैं कुछ और बातें आपके साथ और करना चाहता हूँ। एक आयत पढ़ना चाहता हूँ। लिखा हुआ है गिनती की किताब 11वें बाब की 5 आयत में, हमको वो मछली याद आती है जो हम मिस्र में मुफ्त खाते थे। इसराइली कह रहे, हमको वो मछली याद आती है जो हम मिस्र में मुफ्त खाते थे। तो मेरे अजीजों, मैं यहाँ से पैगाम आपके लिए टॉपिक रखना चाहता हूँ। इसराइलियों को मछली याद आती है, इसराइलियों को मछली याद आती है। मुझे भी यूना वाली मछली याद आती है या नहीं? इसराइलियों को मछली याद आती है? क्या मुझे मछली याद आती है? वो तो मुफ्त खा रहे थे, उनको वो याद आ रही थी। क्या कभी आपको यूना की मछली याद आई है? या वो मछली कभी याद आई कि जो खुदावंद के हाथ में गई और वो बढ़ना शुरू हो गई? कितने लोगों ने उसमें से खाया, फिर भी वो कम नहीं हुई, खत्म नहीं हुई। कोई आपको भी याद आता है या नहीं? तो यहाँ से मैं टॉपिक देना चाहता हूँ, इसराइलियों को मछली याद आती है। मुझे भी कुछ याद आता है या के नहीं? टॉपिक मैंने बड़े पहले से भी बता दिए, लेकिन आपको मैं आपको हाईलाइट करके बताना चाहता हूँ कि यूना की मछली आपको कभी याद आती है, या
اسرائیلیوں کو مچھلی یاد آتی ہے اور مجھے بھی کچھ یاد آتا ہے یا کہ نہیں؟ کچھ اور یاد دلوانے کے لیے میں کچھ آیتیں پڑھتا ہوں۔ پیدائش کی کتاب میں خدا نے کہا پہلے باب کی 30 آیت میں خدا نے کہا روشنی ہو جا۔ یہ روشنی کہاں سے آئی؟ یاد کرنا ہے یہ روشنی کہاں سے آئی۔ 7ویں آیت میں لکھا ہے خدا نے فضا کو بنایا، فضا کے نیچے کے پانی کو فضا کے اوپر کے پانی سے جدا کیا۔ کیسے پانی اوپر چڑھ گیا، کیسے پانی نیچے چلا گیا؟ کبھی یاد کرنا، اس بات کو یاد کرنا، پانی خدا کا حکم مانتا ہے، فضا خدا کا حکم مانتی ہے، روشنی خدا کا حکم مانتی ہے۔ اور پانی کے بارے میں 9ویں آیت میں لکھا وہ ایک جگہ پر جمع ہو گیا، خشکی نظر آئے۔ کہاں سے خشکی آئی؟ پانی میں مٹی گھلی کیوں نہیں ہے؟ پانی میں مٹی کیسے اکٹھی ہو گئی؟ کیسے وہ گولا بن گیا؟ گولا کیسے بنا؟ خشکی کیسے بنی؟ پانی ایک طرف نکلا، پانی گول کیسے ہو گیا؟ پانی اوپر کیسے چلا گیا؟ مچھلی، ان کو تو مچھلی یاد آ رہی تھی، مجھے بھی کچھ یاد آتا ہے یا نہیں؟ لکھا ہوا ہے گھاس زمین گھاس اور بیجدار بوٹیوں کو، پھلدار درختوں کو جو اپنی اپنی جنس کے موافق ہے پھلیں اگائیں۔ آپ کو اپنی جنس یاد ہے یا نہیں؟ آپ کس جنس کے ہو؟ آپ کے اندر بیج کس کا ہے؟ خدا کا بیج ہے یا شیطان کا بیج ہے؟ یاد کرنا ہے اس پیغام کو سن کر کہ میں شیطان کا بیج اپنے اندر رکھتا ہوں، میں شیطان کا بچہ ہوں یا میں خدا کا بچہ ہوں؟ یاد کرنا ہے۔ وہاں تو ہر بوٹی، ہر درخت اپنی اپنی جنس کے موافق تھا۔ مجھے تو خدا نے اپنی شبیہ پر بنایا ہے، مجھے تو خدا نے اپنی صورت پر بنایا ہے۔ میں کیوں بھول گیا کہ میں خدا کا ہوں؟ میں کیوں بھول گیا کہ میں خدا کا شہزادہ ہوں؟ میں کیوں بھول گیا کہ میں خدا کے تخت پر بیٹھنے والا ہوں؟ میں کیوں بھول گیا کہ میں خدا کے ساتھ، یسوع کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ کر فرشتوں کا انصاف کرنے والا ہوں؟ کیسے بھول گیا؟ یاد کچھ آتا ہے یا نہیں؟ آگے لکھا ہوا ہے خدا نے فلک پر نیر رکھے دن کو اور رات کو علیحدہ علیحدہ کرنے کے لیے۔ کیا آپ کو یاد پڑتا ہے کہ آپ بھی نور ہو؟ آپ کو بھی دنیا کو علیحدہ علیحدہ کرنے کے لیے رکھا گیا ہے، آپ کو بھی روشنی دینے کے لیے رکھا گیا ہے۔ روشنی دے رہے ہو یا نہیں؟ میں نے آپ کے ساتھ ٹاپک رکھا ہے اسرائیلیوں کو مچھلی یاد آتی ہے، مجھے بھی کچھ یاد آتا ہے یا نہیں؟ خروج کی کتاب میں دیکھیے، بلکہ زبور 105 کے اندر لکھا ہوا ہے اس نے حکم دیا مچھروں کے غول آئے، اور لکھا ہے اور اس کی سب حدود میں جوئیں آ گئیں۔ مچھر اس کا حکم مان رہا ہے، جوئیں اس کا حکم مانتی ہیں۔ مچھر آج بھی آ جاتا ہے، میٹ لگاؤ، تیل جلاؤ، جو بھی لگاؤ، مچھر آتا ہے نا۔ مچھر دیوانہ ہے، بولیں آپ کہیں مچھر دیوانہ ہے۔ خدا کے حکم سے آتا ہے، خدا کے حکم سے آتا ہے اور مجھے فائدہ دینے کے لیے آتا ہے۔ ہم اس کے مارنے کا بندوبست کرتے ہیں، اسے مار دیتے ہیں، تو بھی وہ دیوانہ ہے خدا کا۔ خدا کی بات سن کے آ جاتا ہے، خدا کے کہے کے مطابق آ جاتا ہے۔ مجھے کبھی یاد آتا ہے یا نہیں؟ خدا کے کہنے سے آ جاتا ہے۔ اور 34 آیت میں لکھا ہے 105 زبور کی 34 آیت میں اس نے حکم دیا تو بے شمار ٹڈیاں آ گئیں۔ بے شمار ٹڈیاں آ جاتی ہیں خدا کے کہنے سے، سب کچھ ہو جاتا ہے خدا کے کہنے سے۔ آخر میں کہنا چاہتا ہوں اس صوبے دار کے بارے میں، لکھا ہے متی 8 باب کی 8 آیت میں صوبہ دار نے جواب میں کہا اے خدا میں اس لائق نہیں کہ تو میری چھت کے نیچے ہے، بلکہ صرف زبان سے کہہ دے میرا خادم شفا پائے گا۔ آپ کو بھی کچھ یاد آتا ہے یا نہیں؟ کوئی بات یاد آتی ہے؟ خداوند کی کوئی بات یاد آتی ہو؟ اس نے معجزات کیے، اس نے بیماروں کو چنگا کیا، اندھوں کو آنکھیں دی، لنگڑوں کو چلایا، مردوں کو زندہ کیا، یاد آتا ہے یا نہیں؟ مجھے اس نے کوئی اختیار دیا ہوا ہے، جاؤ سانپوں بچھوؤں کو کچلو، یاد آتا ہے یا نہیں؟ اس نے مجھے کہا سب قوموں کو شاگرد بناؤ، یاد آتا ہے یا نہیں؟ کچھ بھی یاد آ جائے تو خدا کا کام کرے، خدا کی بات کو فالو کرے، خدا کی بات کو مانے۔ اسرائیلیوں کو مچھلی یاد آتی ہے، وہ جو مفت میں کھا رہے تھے، کبھی یاد پڑتا ہے کانوں میں، دل میں، دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ مجھے یسوع نے نجات مفت میں دے دی ہے۔ انہیں مچھلی مفت والی یاد ہے، شاید مجھے نجات مفت والی یاد نہیں ہے۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، آپ جہاں سے بھی اس ویڈیو کو سن چکے ہو، یاد کریں وہ مچھلی کو یاد کر رہے ہیں، یونا کی مچھلی کو یاد کریں، خداوند کی مچھلی کو یاد کریں جو اس کے ہاتھوں میں آئی۔ اور بہت ساری باتیں آپ کو یاد دلوانے کے لیے، اگر باتیں یاد آئیں ضرور ان پر عمل کریں، غور کریں۔ اور آپ کو یاد آخر میں آنا چاہیے کہ جس میں مسیح کا روح نہیں ہے وہ اس کا نہیں ہے۔ آپ کس کے ہو؟ آپ کس جنس سے ہو؟ آپ کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ جیتے رہیں، خدا میں بڑھتے رہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ میں پھر چاہوں گا کہ نئے پیغام کے ساتھ۔ گاڈ بلیس یو آل، آمین۔